सकती है, सातवां आसमान पापी निगाह से नहीं छुपा सकता, वरना अल्लाह और सातवीं जमीन पर क्या चीज रखी हुई है, पहली जमीन अल्लाह की निगाह से नहीं छुपा सकती, वरना समंदर के नीचे कहां कौन सी चीज छिपी हुई है, अथवा समंदर का पानी अल्लाह की निगाह से नहीं छुपा सकता, वरना जगह माफी वाली पहाड़ के नीचे कहां कौन सा खजीना दफीना छुपा हुआ है, पहाड़ के बड़े बड़े चट्टान अल्लाह की निगाह से नहीं छुपा सकते। अल्लाह के इल्म के बारे में अरबी जबान में यहां पर कहा गया है, अल्लाह काले रात में काले पहाड़ के काले चट्टान पे चलने वाली काली चिट्ठी के बगैर के निशान को भी अल्लाह जानता है। फिर है कहां अल्लाह, बात तो सारी चीजों के है कहां अल्लाह। अल्लाह ने अल्लाह वरिदा सवाल का इबाद यानी पूछते हैं मेरे बारे में, सवाल करते हैं कि फिर है कहां अल्लाह, पर इतनी करीब इनसे कहो कि अल्लाह तुमसे करीब है, वरना अल्लाह तरह इलैहि मिन हमदिन वली, अरे तेरे शायद से भी ज्यादा करीब अल्लाह तेरे पास मौजूद है। फरदा अल्लाह मदद के तौर को जब मरने वाले की जान निकल करके हाथ में पहुंच जाती है, वह हम तुम नहीं ना दिन पर जरूर अब तुम भी बैठ कर देख रहे हो कि मरने वाला मर रहा है, और जितना मरा वो अतरा हो इलैहि मिनकुम वला अल्लाह तुम जरूर जितना तुम अपने मैयत के करीब बैठे होते हो इससे ज्यादा अल्लाह उसके करीब होता है, लेकिन तुम्हारे आंखों में देखने की सलाहियत नहीं है। जिस दिन तुम्हारे दिल की आंख बेदार हो जाएगी और ईमान और यकीन की आंख खुल जाएगी तो उसके बाद क्या होगा, वल्लाह للمشرق والمغرب, मशरिक में अल्लाह नजर आएगा, मगरिब में अल्लाह नजर आएगा, शिमाल में अल्लाह नजर आएगा, जुनूब में अल्लाह नजर आएगा, हवाओं के झोंके बताएंगे कि चलाने वाला अल्लाह है, बारिश के बूंद बताएंगे कि बरसाने वाला अल्लाह है, सूरज की किरणें बताएंगी कि रोशनी देने वाला अल्लाह है, चांद की चांदनी बताएगी कि जिया देने वाला अल्लाह है, पल खाते हुए सांप बताएंगे इनको हड्डी के कारण धरती पर चलाने वाला अल्लाह है, बुलबुल का नगमा बताएगा इसको सुरीली आवाज देने वाला अल्लाह है, और खुदा से कलाम ये है कि जिस दिन इंसान के दिल की आंख पैदा हो जाए तो भाई नमा तो बल्लू फसम बल्लूला जहां पर भी तू निगाह उठा करके देखेगा मुझे अल्लाह ही अल्लाह ये है ला इलाहा इल्लल्लाह। इस ला इलाहा इल्लल्लाह पर पहुंचने का रास्ता है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 1400 साल में जिसने भी अल्लाह को पाया है नबी के लाशे कदम पर चल कर अल्लाह के बाद अल्लाह के बाद अल्लाह के बाद हमारे और आप पर किसी के सबसे बड़े एहसान है, अपने हमारा और आपका सबसे बड़ा मोहसिन है, तो उस मोहसिन का नाम है गुंबदे अल्लाह ने आराम फरमाने वाले नबी उम्मी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सिर्फ एक एहसान का मैं तज़किरा करूं, अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है लम्मा रायतु मिनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीबन नफ्सी, एक दफा मैंने देखा आप अलैहि सलातो व सलाम बहुत खुश नजर आ रहे थे, फकुल तो या रसूल अल्लाह दुअली मैंने देख लिया अल्लाह के रसूल आप आयशा की मगफरत के लिए दुआ फरमा दीजिए, आपने दुआ मांगी अल्लाहुम्मा उज़िल ली आयशा मा तक़द्दम मिन ज़म्बिहा व मा तअख़्खर व मा असर व मा अअ़लन, या अल्लाह आयशा के अगले पिछले खुफिया जाहिर जितने गुनाह है तमाम गुनाहों को माफ फरमा दे। इस दुआ के सुनने के बाद फज़ाहिकत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हजरत आयशा हंसने लगी हत्ता सकत रासुहा फी हिज्रिहा मिन ज़िहनी, हंसते हंसते हजरत आयशा का सर उनकी गोद से जाकर के मर गया,
والله خدا کی قسم انھا لدعوتی لامتی فی کل صلاه تیرے سال میں میری زندگی کی کوئی نماز ایسی نہیں گزری ہے جس نماز میں نے اللہ کے سامنے یہ نہ کہا ہو یا اللہ میری پوری امت کے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف ہوگی کوئی ماں ہوگا کوئی باپ ہوگا کوئی دادا اور ماما ہوگی کوئی دادی اور نانی جو 23 سال تک بنا مانگا اور کیا مقام ہے اس نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک آدمی کہتے ہیں نفس الفداء لقبر انت صابره نفس الفداء لقبر انت صابره فيه العطاء وفيه الجود والكرم انت الشقي الذي ترجى شفاعته انت الشقي الذي ترجى شفاعته على الصراط اذا ما زلت القدم کیا کہا اس عربی نے کہ نفس الفداء لقبر انت صابره میری جان فدا ہو اس قبر مبارک پر جس میں آپ آرام فرما ہے فيه العطاء حقیقت میں اس قبر کے اندر میں عفت پاکدامنی امانت صداقت مدفون ہے اپنے اگلے مصرے میں آرامی کہتے ہیں انتر شفیع الذی ترجا شفاعته انتر شفیع الذی ترجا شفاعته ایک امید کی کرن صرف آپ ہے میدان محشر ساری دنیا ڈوب جائے گی میدان محشر میں یوم یفر المرء من اخیه وامه وابيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شعر يغنيه يغض المجرم ويقتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته واخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الارض جميعا ثم ينجيه كلا انها لظى يعني يوم يفر المرء من اخيه بھائی بھائی کو دیکھ کر کے بھاگ جائے گا اولاد ماں باپ کو دیکھ کر کے بھاگ جائے گی ماں باپ اولاد کو دیکھ کر کے منہ پھیر لیں گے میاں بیوی کو دیکھ کر کے راستہ بدل دیں گے بیوی میاں کو دیکھ کر کے رخ بدل دے گی وہ دن ہوگا جب سارے امید کی کرن وہاں پر گم ہو جائیں گے اور سارے امید اور آسرا ختم ہو جائیں گے پھر عربی کہتے ہیں انت شفیع الذی ترجا شفاعته ایک ہی امید کی کرن ہوگی اور ایک ہی امید کی کرن ہوگی اور آپ کی وہ نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم جس سے پورے انسانیت کو شفاعت کو امید لگی ہے میدان محشر میں کب اب السلام اذا ما زلت القدم جب 1500 سال کا سفر ان سے آپ کا شروع ہوگا بعض سے زیادہ پانی اور تلوار سے زیادہ تیز وہ 1500 سال کا سفر شروع ہوگا تو آقا نامدار طالبان مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف کی صحیح روایت میں فرمایا کہ میرا امتی رب کو پر سے آپ پار کرنے جائے گا اور میری امت کی جب باری آئے گی تو وہ نبی حکم قائم عمر علیہ السلام اے میری امت تمہارے پہنچنے سے پہلے تمہارا نبی پر سے آپ پر پہنچ جائے گا میرا امتیو تمہارے پہنچنے سے پہلے میں پر سے آپ پر پہنچ جاؤں گا پھر آقا نے آگے فرمایا جب میرا کوئی امتی اس پر سے آپ پر جو بال سے زیادہ باری اور تلوار سے زیادہ تیز اور وہ 1500 سال کے سفر پر قدم رکھے گا تو قدم رکھتے ہی اس کے اعمال اور امید کی کرنے ساری وہاں پر ایسا گئے جیسے گم ہو گئی تو وہاں پر پل سے رات پر قدم رکھے گا ادھر آقا کی زبان سے دعا جاری ہوگی مسلم شریف کی صحیح روایت میں آپ نے فرمایا آقا کی زبان سے دعا جاری ہوگی رب سلم رب سلم رب سلم رب سلم رب سلم یا اللہ سلامتی کا معاملہ فرما یا اللہ آسانی کا معاملہ فرما دے یا اللہ میری امت کو پار لگا دے یا اللہ سہولت کا معاملہ پار لگا دے ماں باپ میاں بیوی بھائی بہن حتی سب کا حساب چھوڑ دیں گے لیکن اندر شفیع الذی ترجا شفاعته اندر شفیع الذی ترجا شفاعته ایک عام ہے جس سے شفاعت کو امید ہوگی کب آدھ سرات اذا ما زلت القدم پر سرات قدم انسانیت کے قدم رکھانے لگے گی تو اس وقت انسان کبھی اس امت کا کوئی فرد قدم رکھے گا تو آپ کی دعا جاری ہوگی رب سلم رب سلم تو میں یہ کہا کرتا ہوں کہ کوئی نہ سمجھے کہ میں اپنے اعمال کے بلبوتے پر پار ہو جاؤں گا ہاں اتنی امید ہے کہ آقا کی دعا کے صدقے میں ہم آپ انشاءاللہ پار کر جائیں اگر آقا نے میدان محشر میں کہہ دیا یہ میرا امتی ہے میرا پار کا نشان اب پہچاننے سے انکار کر دیا برباد ہو جائے انسان
ساری قوموں کے درمیان میں اپنی امت کو پہچانوں گا. صحابہ نے پوچھا وقت پتا ہے وہ امت آپ اپنی امت کو کیسے پہچانیں گے اتنی بڑی بھیڑ ہوگی. تو آپ نے فرمایا اعرفہم بسیماہم فی وجوہہم من اثر السجود, ارے سجدے کا نشان دیکھ کر کے میں اپنی امت کو پہچانوں گا. اعرفہم بسیماہم فی وجوہہم من اثر السجود محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراهم ركعا سجدا يتقون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود سيماهم في وجوههم من اثر السجود سيماهم في وجوههم من اثر السجود. آپ نے فرمایا کہ تین نشانی سے میں انسان کو اپنی امت کو پہچانے میں اشرف میں پہچاؤں گا. پہلی نشانی عارفهم بسيماهم في وجوههم من اثر السجود, جس کے پیشانی پر سجدے کا نشان ہوگا میں پہچان ہوگا یہ میرا. دوسری نشانی عارفهم ركبتهم ركبتهم بأيمانهم, جس کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں مل گیا میں سمجھ لوں گا میرا امتی ہے. اور تیسری نشانی عارفهم بنورهم يسعى بين ايديهم, جب پل صراط پر چلنے کی باری آئے گی وہ اندھیرا پر ہوگا, اس پل صراط پر چلنے سے پہلے ایمان والوں کو اللہ تعالی اپنے سب کا نور اور روشنی اللہ عطا فرمائے گا. جس کو اللہ کی طرف سے پل صراط پر روشنی مل جائے گی میں پہچان لوں گا یہ میرا. انت الشفیع الذی ترجا شفاعته علی صراط الناس اذا حصلت القلب, پہچان کر کے آپ بخشوائیں گے بھی اور اگر گڑبڑی کر کے دیا ہوگا آقا کے دین کو سیرت کو سنت کو بدنام کر کے گیا ہوگا, اب دین اسلام میں کوئی قلم کا ٹھیکہ بند کر کے گیا ہوگا تو حوض کوثر پر پہنچے گا, جامع کوثر کو امید اور انتظار میں اس لین میں نہ کر کے جائے گا آقا کے سامنے میں پہنچے گا. تو آقا فرمائیں گے سوکن سوکن سوکن, اس کو نگاہ سے دور کر دو, اس کو دبا کر دو, دھکا دو, اس کو میں نہیں گرا ہوگا, میں نہیں دیکھنا چاہتا ہوں. صحابہ کہیں گے یہ تو آپ کو امت ہی لگ رہا ہے, آپ سے امید رہا کر کے جامع کوثر پینے کے لیے آیا ہے. تو آپ نے فرمائیں گے سوکن لے من بیر بعد, بے شک یہ میرا امتی تھا لیکن میرے دنیا سے آنے کے بعد اس نے میرے دین کو راستے کو بدل دیا. سوکن لے من بیر بعد, کہ میرے دنیا سے آنے کے بعد انہوں نے میرے دین کو بدل دیا. تو یہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو کلمہ کا کوئی جز ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہ کرے اس کے تقاضے کو جاننے والے پہچاننے والے اور اس پر عمل کرنے والے بن جائے. 100% اللہ تعالیٰ اس کے تقاضوں پر اور آپ کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک بات یہ ہوئی. دوسری بات یہ ہے یہ علماء طلباء کا مجموعہ یہاں پر بیٹھا علماء طلباء کا مجمع یہاں بیٹھا ہوا ہے. آپ کا مقام بھی بہت اونچا, آپ کا مرتبہ بہت اونچا, اور یہ کہہ دیا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ دھرتی اور آکاش کے بیچ میں آپ سے اونچا مقام کسی اور کا نہیں ہے. کہ آپ نے صاف فرمایا خیرکم من تعلم القرآن استاد اور شاگرد دونوں کو ایک ساتھ آپ نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلم, اس امت میں سب سے بہترین وہ لوگ ہیں جو قرآن کو پڑھنے اور پڑھانے والے ہیں. آپ سے اونچا مقام کسی اور کا نہیں ہے, آپ سے اونچے کام میں آپ کا اللہ نے کسی اور کو نہیں لگایا ہے. اور میرے عزیز طلبا آپ یہ نہ سمجھے کہ ہم خود چن کر کے سپول سے اریا سے بھاگلپور سے پورنیا سے یا آرا سے اور بکسر سے یا کسی اور ضلع سے کسی اور علاقے سے آپ خود چل کر کے نہیں آئے ہیں. ابن ماجہ کی روایت ہے, ابن ماجہ کی روایت ہے ان اللہ عز و جل یدرس لہذا الدین غرسا, اللہ تبارک و تعالی اس دین کے لیے پودے لگاتا ہے. جیسے نرسری والا اپنے نرسری میں مختلف جگہ سے چھوٹے بڑے پودوں کو لا کر کے جمع کرتا ہے, پھر وہ پودے جب بڑے ہو جاتے ہیں انسان اس کو خرید کے لے کر کے جاتا ہے, کسی باغ کی زینت بنتا ہے, اور پھر وہ بڑے ہو کر کے کسی راستے میں مسافروں کے چلنے کے لیے سایہ کا سامان بنتا ہے, اور کسی کو پھل کھلاتا ہے, اور پھر آگے چل کر کے لکڑی دیتا ہے جلاوت کا سامان بننے کے لیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیسے نرسری والا مختلف پودوں کو جمع کر کے نرسری لگاتا ہے ایسے اللہ تبارک و تعالیٰ
اللہ مدرسوں میں جمع کرتا ہے، اللہ چن کر کے چھان کر کے جمع فرماتا ہے، اس کو یہی رہنے دیں۔ ابو داؤد شریف کی مشہور مشہور روایت جس کا ایک دو ٹکڑا اکثر مدرسوں میں طلبا کے سامنے پڑھایا جاتا ہے، وہ یہاں سے شروع ہوتی ہے، روایت من سبق طریقا يلتمس فيه علما سبق الله به طريقا الى الجنه، من سبق طريقا يلتمس فيه علما، جو انسان جو بھی بچہ جو بھی طالب علم، من سبق طريقا يلتمس فيه علما، علم کے راستے پر چلتا ہے تو سبق الله به طريقا الى الجنه، دنیا دیکھ رہی کہ وہ رضا نگر گرواری شریف جا رہا ہے، دنیا دیکھ رہی ہے کہ وہ سبق پور جا رہا ہے، دنیا دیکھ رہی ہے کہ وہ نیوا ہے سبق پورا جا رہا ہے، دنیا دیکھ رہی ہے کہ پٹنہ میں کسی مدرسہ میں جا رہا ہے، لیکن محمد مصطفیٰ کی نگاہ دیکھ رہی ہے حقیقت میں جنت الفردوس کی طرف۔ من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سبق اللہ به طریقا الى الجنہ، ارے مدرسہ نے حقیقت میں جنت کی طرف چل رہا ہے۔ پھر آگے آپ نے فرمایا، ارے دنیا والے تم کیا سمجھو ان کے مقام کو، ان کے مرتبے کو، اے غریب کا بچہ ہٹا ہوا اور چاول بنا ہوا معمولی کپڑا پہن کر کے اپنے گھر سے چلا ہے مکتب میں مدرسے میں علم حاصل کرنے کے لیے، دنیا والے بسا اوقات اس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، لیکن آقا نے فرمایا ان کے مقام کو سمجھو، جب یہ بچہ نکلا مدرسہ جانے کے لیے مکتب جانے کے لیے دین کا قرآن کا حدیث کا شریعت کا سنت کا علم حاصل کرنے کے لیے، تو محمد مصطفیٰ نگاہ نبوت سے دیکھ کر کے فرما رہا ہے وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَقَرَّبُ إِلَى طَالِبِ الْعِلْمِ، اس طالب علم سے خوش ہو کر کے آسمان کے فرشتے آ کر کے اس طالب علم کے پاؤں کے نیچے اپنا پر بچھاتے ہیں۔ آپ یہ سمجھیں کہ بہت گھٹیا کام میں آپ لگے ہوئے، آپ کی تنخواہ معمولی ہوگی یا کوئی معمولی کام میں آپ نے آپ کے ماں باپ کو لگا دیا، اس اتنی بات دماغ میں بٹھا لیجیے، آپ سے بڑے کام میں ہم نے کسی اور کو نہیں لگا سکتا۔ آپ جنت کے راستے پر میں جو ابو داؤد شریف کی روایت سنا ہوا، جنت کے راستے پر سب چل پڑے ہیں، آپ بھی فرشتے آپ کے پاؤں کے نیچے میں پر بچھاتے ہیں، آپ سے خوش ہو کر کے کام پر جب طالب علم میں رہیں گے، اور اگر آپ نے دکھوں کو برداشت کیا، مشقتوں کو برداشت کیا، پریشانی کو بستہ برداشت کیا، اساتذہ کی تنبیہ کو، مدرسے کے قوانین کو، اصول کو، ضوابط کو، نظام الاوقات کو، ساری پابندیوں میں آپ نے 8 سال 10 سال 15 سال 20 سال آپ نے وقت گزار لیا، تو قرآن کے قسمے بارے میں اللہ صاف فرماتا ہے وجعلنا منہم ائمہ وجعلنا منہم ائمہ وجعلنا منہم ائمہ، اے عزیز طلبا کام کر کر کے سنو، ہم تم کو امام بنائیں گے، ہم تم کو رہبر بنائیں گے، ہم تم کو قوم کا قائد بنائیں گے، لیکن دو کام کرنا پڑے گا، لمبا صبر، راستے میں مشقتیں آئیں گی، کبھی کھانا مزاج کے بعد نہیں ہوگا، کبھی وقت سے پہلے جگایا جائے گا، کبھی سردی ہوگی، کبھی گرمی ہوگی، کبھی اساتذہ کی معاف بھی رسم بھی ہوگی، ان سارے مشقتوں کو برداشت کر کے لمبا صبر، اگر صبر کے ساتھ تم چلتے رہے وَقَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، اور ایک اللہ کے وعدے پر یقین کر کے بھروسہ کرتے رہے، تو اقبال کہتا ہے صبر پھر سے پر صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، صبر پھر سے پر صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کے امام کا۔ اگر آپ نے دو کام کیا صبر کے ساتھ اور اللہ کے بعد اللہ کے وعدوں پر یقین کر کے، تو آپ سے بہتر کوئی انسان اس پورے زمین پر نہیں، یقین کرنا پڑتا ہے۔ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ یتیم تھے، ماں نے کام کے لیے بھیجا، راستے میں ان کو پتا چلا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مجلس میں جا کر کے بیٹھ گئے، ان کی ماں بیوہ آ کر کے بعد ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پر گرم ہونے لگی کہ آپ کو جو خوب لمبا چوڑا کاروبار ہے، گزر بسر ہو رہا ہے، تجارت خوب کر رہے ہیں آپ، اور دین کی خدمت بھی کر رہے ہیں، یہ غریب کا بچہ ہے، یتیم کا بچہ ہے، بیوہ کا بچہ ہے، کچھ کما لینے دیجیے، میری اس گلی کا بھلا ہو جائے گا، اس کے پیٹ بھی پڑ جائے گی، بچہ بھی پڑ جائے گا، اس کو تو آپ اپنے مجلس میں پھنسا رکھے ہیں۔ دیکھیے گا مکان میں بھی آیا کیا ضروری ہو، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تو اس بچے کی بات کر رہی ہے، یہ بیوہ کا بچہ ہے، یتیم بچہ ہے، میں تو دیکھ رہا ہوں کہ ابو یوسف یہ بادشاہ کے سامنے میں بیٹھا ہوا ہے، اب
کشتا کے تیل میں بنا ہوا پالودا بادشاہ کے دسترخوان پر بیٹھ کر دکھا رہا ہے. گلی سے گزر رہے تھے امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ کی گلی میں یہودی تھا, اس نے کے راستے سے تنگ کر دیا. اب یتیم تھے, بیوہ کے بچہ, غریب آدمی کون سنتا ہے؟ جب کہا کہ تھوڑا سا ہمارا راستہ کھولے, کیوں تنگ کر رہے ہیں؟ اس زمانے میں بہت بڑا اعزاز ہوتا تھا کوئی پالکی میں سوار ہوتا ہے. یہودی نے کہا جس دن تو پالکی میں سوار ہو کر کے آ جائے گا, جس دن تو پالکی میں سوار ہو کر کے آ جائے گا, اس دن میں تب یہ راستہ مشاہدہ کروں, اسے بچ نہیں کروں. پستا کے تیل میں فالودہ کھاتا ہوا دیکھ رہا ہوں بادشاہ کے دروازے پر. یہودی نے کہا پالکی میں بیٹھ کر کے آئے گا تو میں کھول راستہ کو مشاہدہ کر دوں گا. دونوں بات لمبا سبر ہوگا کام کو بھی آیا کہ سبر کرتے رہے, سبر کرتے رہے, سبر کرتے رہے. تقریباً 20 سال تک امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ رہے. اس کے بعد ایک دفعہ ہارون رشید بادشاہ نے اپنی بیوی کو کہا اگر آج رات تو میری حکومت سلطنت سے نہیں نکل جاتی ہے تو تجھے 3 طلاق ہے. یہ تو کہہ دیا بادشاہ سلامت نے, لیکن اتنے بڑے مصیبت میں, سنکٹ میں ہارون رشید بادشاہ پھنسا ہے کہ اس کے تارے نظر آنے لگے ہیں. وقت کے بڑے بڑے جدید علماء کو بلایا آپ آج کے ہوائی جہاز کا زمانہ تو تھا نہیں, پچھن گھنٹوں کے اندر اس کی حکومت سلطنت بہت بڑی تھی کہ زبیدہ کو کہیں دور جا کر کے رکھ دیا جائے اس کی سلطنت سے باہر. کسی کے دماغ میں, علم میں اس کا جواب اور حل نہیں نکل پایا تو ہارون رشید نے خود کہا امام ابو حنیفہ کا کوئی شاگرد, امام ابو حنیفہ کا کوئی شاگرد اگر دنیا میں موجود ہو تو اس کو بنا کر کے لائے جائے. لوگوں نے کہا ابو یوسف, امام ابو یوسف دنیا میں موجود ہے, ان کو بلایا گیا. علماء کی پوری مجلس بھری ہوئی تھی. بادشاہ بڑے غمگین ہے کہ بیوی تو پہن چکا ہے, اگر صبح تک تم ہماری میری سلطنت اور بادشاہ سے نہیں نکل جاتی ہے تو تجھے 3 طلاق. جیسے امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ داخل ہوئے بادشاہ نے کہا میں نے اپنی بیوی سے ایسا ایسا کہا کہ اگر تو صبح تک نہیں نکل جاتی میری سلطنت سے تجھے 3 طلاق. اس کا کوئی حوالہ ہے؟ بغیر سوچے بغیر کسی تاخیر کے برجستہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ نے کہا اس مسئلے کا حل موجود ہے. کیا حل ہے؟ کسی مسجد میں چلی جائے, بیوی کو کسی مسجد میں بھیجو کہ روئے زمین پر جتنے دور میں ہارون رشید بادشاہ کی سلطنت ہے اس میں جتنی مسجدیں ہیں مسجدوں پر بادشاہ کی سلطنت نہیں ہوتی ہے. یہ تو میرا دعویٰ ہے. اب دلیل قرآن کریم کیا ہے تو سارے جید علماء وقت کے بیٹھے ہیں وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ. تمام علماء نے اس دلیل کو تسلیم کیا. جتنی سلطنت آپ کی ہے اس میں جتنی مسجدیں ہیں مسجدوں پر اللہ کی سلطنت ہے. روئے زمین پر کوئی بادشاہ ایسا نہ آیا ہے نہ قیامت تک آئے گا جس پر کسی مسجد اس کی سلطنت ہو جائے. اتنا بھائی جب فیصلہ سنایا تو اسی وقت ان کے اعزاز کو بڑھانے کے لیے امام بادشاہ ہارون رشید نے ان کو جو ہے چیف جسٹس کا خطاب دیا اور اس کے بعد دسترخوان منوایا اور اس کے بعد وہ فالودہ منوایا تو پستا کے تیل میں فالودہ بنا ہوا تھا. 20-25 سال پہلے کہا تھا میں دیکھ رہا ہوں کہ بچہ بادشاہ کے سامنے میں دسترخوان پر بیٹھ کر کے پستا کے تیل میں بنا ہوا یا دیسی گھی میں بنا ہوا فالودہ کھا رہا ہے. 20-25 سال سے لمبا صبر ہوں مکانوں بھی آ جاتے ہیں. جب یہ جانے لگے تو بادشاہ نے کہا ان کو روکو, چیف جسٹس کا خطاب دیا, وعدہ دیا اور اس کے بعد کہا کہ پیدل چل کر کے نہیں جائیں گے, یہ پالکی میں بیٹھ کر کے جائیں گے. پالکی لائی گئی, اس پر امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ کو بٹھایا گیا اور دو چار جوانوں نے کندھے پر اٹھایا اور اس پالکی کو لے کر کے چلے. جب گھر کے قریب اس یہودی کے دروازے پر پہنچے جس نے کہا کہ جس دن تو پالکی پر بیٹھ کر کے آ جائے گا اس دن راستے کو میں مشاہدہ کر دوں گا. کہا یہاں پالکی کو رکھ دو, رکھوایا اور اندر سے بلوایا اور کہا کہ اب میں پالکی پر بیٹھ کر کے آ گیا. تو نے کہا تھا جس دن پالکی پر بیٹھ کر کے آ جائے گا اس دن راستہ کر دوں گا. لمبا سبب و کام بھی آیا اپنا یقین. تو میں یہ کہہ رہا تھا وجہاں کا مینو مانی پتہ یا تو رب امرنا لمبا سبب و کام بھی آیا اپنا یقین. جب یہ صبر کے ساتھ رہیں گے, یقین کے ساتھ رہیں گے تو اللہ تعالی ان کو امام بنائے گا. صبر پھر سے پڑھ,
صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، سبب فرض پر صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا لیا جائے گا اس سے کام دنیا کی امامت کا. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو داؤد کی روایت میں فرمایا من صدق طریقا یلتمس فیہ علما صدق اللہ بہ طریقا الی الجنہ. جو بھی طالب علم علم کے راستے پر چلتا ہے وہ جنت کے راستے پر جا رہا ہے. آگے آپ نے فرمایا وان الملائکۃ لطلبوا ان اتاہ لطالب العلم. فرشتے سے خوش ہو کر کے فرشتے اس کے پاؤں کے نیچے میں پر بچھاتے ہیں جب تک آپ طالب علم آپ کا یہ مقام ہے. اور جس دن آپ کی مشقتوں سے گزر کر کے عالم بن جائیں گے اس دن سے آپ کا وہ مقام تو شاید کسی اور کا مقام اس پر زمین پر نہیں ہوگا. کہ آپ نے فرمایا اسی روایت میں وَإِنَّ الْعَالِمَ يَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. جس دن یہ عالم بن جائے گا زمین اور آسمان کے بیچ میں سینکڑوں ہزاروں یا انگنت جتنی مخلوق ہے اس دن سے لے کر کے موت تک ساری مخلوق عالم دین کے لیے مغفرت کی دعا کرے. کسی کے لیے ساری مخلوق دعا مانگتی ہو. آپ جس دن عالم بنیں گے موت تک وَإِنَّ الْعَالِمَ يَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. زمین آسمان میں جتنی مخلوق ہے ساری مخلوق اس کے لیے مغفرت کی دعا مانگتی. کسی کے دل میں یہ خیال آئے کہ خشکی کے مخلوق کے بارے میں فرما رہے ہو پتہ نہیں سمندر کی مخلوق دعا مانگ کے لیے نہیں. تو آقا نے الگ سے فرمایا وَالْحِیتَانُ فِي جَوْفِ الْمَاءِ کہ سمندر کے اندر جو مچھلیاں ہیں وہ مچھلیاں بھی ان کے لیے مغفرت کی دعا مانگے گی. اور آگے آقا نے اسی روایت میں فرمایا وَإِنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ. علماء انبیاء کے وارث ہیں اس روایت کو ابو داؤد کی روایت کا سامنے رکھیے اور اس کے ساتھ ساتھ 22ویں پارے کی آیت کو ملائیے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا. کوئی آدمی اس دھوکے بنا رہے ہر آدمی مدرسے سے پڑھ کر کے چلا جائے گا. کوئی اس دھوکے بنا رہے ہر انسان قرآن و حدیث کا عالم بن جائے گا. اللہ 22ویں پارے میں فرماتے ہیں ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا. جن بندوں کو ہم انتخاب کرتے ہیں چنتے ہیں ان کو ہم قرآن کا کتاب کا علم عطا کرتے ہیں. مدرسے میں آپ آئے نہیں ہیں آپ کو چن کر کے چھانٹ کر کے لایا گیا. لیکن آگے اللہ نے فرمایا فمنہم ظالم لنفسہ. مدرسے میں پہنچنے کے بعد اس طالب علم میں گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں وقت کی پابندی نہیں کی. چھوٹا سے چھوٹا گناہ کو عربی زبان میں ظلم کہا جاتا ہے اور چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو بھی ظالم کہا جاتا ہے. ہمارا اردو کا محاورہ ظلم کے بارے میں الگ ہے اور عربی کا محاورہ الگ ہے. چنانچہ اللہ فرماتے ہیں فمنہم ظالم لنفسہ. کچھ طالب علم مدرسے میں پہنچنے کے بعد بھی ظلم کرتے ہیں لمبے لمبے انگریزی بات رکھتے ہیں داڑھی کٹاتے ہیں لمبے لمبے موبائل پہ پتہ نہیں کیا کر دیتے ہیں نماز کی پابندی نہیں کرتے اور شریف لباس نہیں پہنتے ہیں اساتذہ کی بےادا اساتذہ کے ادب نہیں کرتے ہیں. یہ لوگ حقیقت میں اپنے آپ پر ظلم کرنے والے وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ. کچھ طلبا ہوتے ہیں جو کبھی نیک کام میں چلے گئے اور قرآن کی مجلس کے لیے کبھی کرکٹ دیکھنے بھی چلے گئے. اور آگے اللہ فرماتے ہیں وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ. اور ایک جماعت طلبا کی ایسی ہوتی ہے جو خیر کے کام میں نیکی کے کام میں علم کے کام میں دعاؤں کے کام میں سیکھنے سکھانے میں تکرار میں اسباق کی پابندی میں اساتذہ کی خدمت میں اوقات کی پابندی میں نماز کی پابندی میں سب سے آگے بڑھے رہتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ تین قسم کے طلبا وَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ. یہ جو تیسری جماعت ہے جو ہر خیر کے کام میں زمانے طالب علم میں بڑھتے جا کے ذالک هو الفضل الكبير. اللہ کا فضل و کرم ان طلباء کے ساتھ مقام مرتبہ تو بہت اونچا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا امت کو اخذوا عالما. اے میرے امت عالم بن کر کے دنیا میں رہنا اور متعلما یا طالب علم بن کے دنیا سن رہے آپ اخذوا عالما عالم بن کر کے دنیا میں رہنا اور متعلما یا متعلم بن کے دنیا میں رہنا اور مستمعا یا ان کی بات کو دھیان سے سننا اور محبا. عالم نے
نہیں بن سکے, طالب علم نہیں بن سکے, ان کی بات کو دھیان سے سننے والے نہیں بن سکے. تو آخری درجہ یہ ہے کہ علماء سے محبت کرنا, محبت کرنا, محبت کرنا. ولا تكن خامسا, خبردار خبردار, پانچواں بننے کی کوشش نہیں کرنا, بتا دے ورنہ تیری دنیا بھی برباد ہو جائے گی, آخرت بھی برباد ہو جائے گی. والخامسۃ ان تبذل علم بعده, اور پانچواں یہ ہے کسی کو علم اور علماء سے نفرت, عداوت کا دشمن. یہ حکومت سے آپ نے فرمایا کہ علماء کے سامنے کبھی بے ادبی گستاخی نہیں کرنا, علماء کے خلاف کبھی نہیں چلنا, علماء سے بغض اور نفرت نہیں رکھنا. مولانا رشید احمد رضوی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, جس نے کسی عالم کے سامنے بے ادبی کی, گستاخی کی, اور باقی معاملے میں دنیا سے مر گیا, یقین نہیں آتا ہے تو مرنے کے بعد اس کی قبر کھود کر کے دیکھ لو, مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ گستاخ علماء کے چہرے کو کالا سیاہ بنا کر کے قبلہ سے اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو گھما دیتا ہے. کتنا خطرناک انجام ہوتا ہے ہمارے سامنے گستاخی اور بے ادبی کرنے والا. یہاں تک آپ نے امت کو فرمایا کہ بلا مکر خامسا, پانچواں بننے کی کوشش مت کرنا. تیسری روایت ہے, اس روایت میں آپ نے فرمایا کہ موت العالم موت العالم, ایک عالم کی موت پورے عالم کی موت ہے, ایک عالم کی موت پورے عالم کی موت ہے, یعنی پوری دنیا کے مر جانے سے جتنا نقصان ہوگا تنہا ایک عالم کے مر جانے سے اتنا بڑا نقصان ہوگا. موت العالم موت العالم, موت قبیلۃ ایسر من موت عالم, پورے ایک قبیلے فیملی ایک خاندان کی موت آسان ہے ایک عالم کی موت سے. اور آگے آپ نے فرمایا اے میری امت وہو رجل منسا, ارے کسی عالم کا جنازہ اٹھ کر کے جا رہا ہے یہ نہ سمجھنا کہ انسان جا رہا ہے, حقیقت میں دنیا کا ایک ستارہ غروب ہو کر کے قبرستان جا رہا ہے. وہو رجل منسا, ایک عالم نہیں اٹھا دنیا سے, ایک ستارہ غروب ہو گیا. سرمت اللہ مصد, ایک عالم کا اٹھ جانا کتنا بڑا خانہ ہے جس کو پور نہیں کیا جا سکتا. مصیبت اللہ دو کرو, اور اتنی بڑی مصیبت اور نقصان ہے جس کی بھرپائی نہیں ہو سکتی. ایک روایت میں آپ نے فرمایا ان اللہ عز و جل یقول للعلماء, اللہ تبارک و تعالی علماء سے فرمائیں گے کب, اذا قعد على کرسیہ بفصل عباده, جب اللہ تبارک و تعالی فیصلہ کرنے کے لیے میدان محشر میں اپنے بندوں کے درمیان اللہ تعالیٰ علماء کے احسان کو بہانے کے لیے میدان محشر میں فرمائیں گے اے میرے علماء انی لم اجعل علمی و علمی بکم, سن لے عزیز طلبا کان کھول کر کے, بہت سارے کے دل میں آتا ہوگا کہ اتنا پڑھ کے کیا ہوگا, تنخواہ کم ہوگی, دنیا میں پتہ نہیں کیا ملے گا نہیں ملے گا, کان کھول کر کے سن لیجیے, دنیا کے چار دن کی چاندنی پھر اندھیری رات ہے, جگہ اندھیری لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جگہ ہے تماشا نہیں ہے. وہ بابو شاہ عمر نے رنگون کے اندھیری کوٹھی میں کہا تھا عمرے دراز عمان کے لائے تھے چار دن, عمرے دراز عمان کے لائے تھے چار دن, دو آنسو میں چڑھ گئے دو انتظار میں, بلبل کو پاسبا سے نسیات سے گنا, قسمت میں قید کی لکھی کر فصلے بہار میں, کتنا ہے بد نصیب ظفر دفن کے لیے, کتنا ہے بد نصیب ظفر دفن کے لیے, دو گز زمین بھی نہ مل سکی کی بھیلا. یہ دنیا کا تو یہ حال ہے کہ بڑے سونے کی چڑیا پر حکومت کرنے والا بادشاہ یہ تمنا لے کے جا رہا ہے کہ دو گز زمین بھی نبی نہیں مل سکی اس ملک کے اندر میں جس پر میں حکومت کرنے والا. تو میرے عزیز طلبا یہ دنیا کی زندگی ختم ہو جائے گی, لیکن آپ کا مقام آپ کے آنکھ پر ہونے کے بعد شروع ہوگا, آپ کا مقام آپ کے آنکھ پر ہونے کے بعد شروع ہوگا. اور کہاں سے شروع ہوتا ہے کہ میدان محشر میں اللہ فرمائے گا انی لما جعل علمی و علمی فیکم, اے میرے علماء میں نے اپنا علم اور علم تم کو اس لیے دیا تھا الا وانا اريد ان اغفر لكم على ما كان فيكم, کہ آج میدان محشر میں تمہارے مغفرت پہلے سے کر رکھا ہے. وَلَا اُبَالِي, مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے, تو کوئی مجھ سے پوچھ لے کہ اللہ تجھے علماء کو کیوں معاف کر دیا, کوئی پوچھ نہیں سکتا ہے. اور بات جب ہے تو صحابہ کی جو روایت آئی ہے بالکل سیم صحابہ والے الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علماء کے لیے فرمائے. صحابہ والی روایت بالکل مشہور, مدرسے کے دور دماغ میں اس کو یاد بھی نہیں کرنے
نہیں پڑتی, وہ تو خود یاد رہتی ہے. اصحابی کا نجوم بے یہ مختبے جو مہدے تم میرے سامنے تو ستاروں کے مانند ہیں. اصحابی کا نجوم بے یہ مختبے جو مہدے تو بہت سارے سب کا بجا دے رہا ہے. یہ تو صحابہ کے بارے میں بالکل ایسے ہی روایت علماء کے بارے میں کہ اس سے رائے تفصیل سے اصحابی کا نجوم صرف فضیلت نہیں ہے, اس میں ساتھ ساتھ ذمہ داری بھی بتائی جا رہی ہے. اصحابی کے نجوم میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں. علماء کے بارے میں فرمایا ان مثل العلماء کمثل النجوم فی السماء, وہ مختصر ہے. اصحابی کے نجوم میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں. علماء کے بارے میں فرمایا ان مثل العلماء کمثل النجوم فی السماء, علماء کی مثال ایسے جیسے آسمان کے ستارے. اس روایت میں ہے اصحابی کا نجوم بے بھی ہم مختبے تم اہدے تم کہ صحابہ کو ستاروں کے معنی رہے جس کے نقشے قدم پر چلو گے اللہ تمہیں ہدایت دے دے گا. اور اس روایت میں ہے ان مسل العلماء کمثل النجوم فی السماء یهتدى بها فی ظلمات البر والبحر. علماء اگر صحیح معنی میں عالم باعمل بن کر کے رہیں گے دنیا میں تو امت میں مشکل میں بھی امت کو ہدایت ملے گی اور دری کے اندر بھی امت کو ہدایت ملے گی. ان مثل العلماء کمثل النجوم فی السماء یهتدى بها فی ظلمات البر والبحر. اگر عالم عالم با عمل بن کر کے دنیا میں رہیں گے تو جس علاقے سے گزر جائیں گے اس علاقے میں ہدایت کی ہوا چلے. خواجہ محی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ بنگال کے سفر سے واپس ہوئے ہیں. ایک سفر میں تقریباً 7 لاکھ آدمیوں نے کیا آپ کی اصلاح کو 70 لاکھ آدمیوں نے بیعت توبہ کی ان کے ہاتھ پر. اتنا اتنا اللہ تعالیٰ کو بڑا کام دیتا ہے جس سے علاقے سے گزر کے ہدایت کی ہوا اللہ نے چلا دی. ان مثل العلماء کمثل النجوم فی السماء یهتدى بها فی ظلمات البر والبحر. ایک بات تو یہ, دوسری بات اس میں سمجھنے کی کوشش ہم یہ کریں کہ علماء کے وجود سے امت کو ہدایت ملے گی, خشکی میں بھی ہدایت ملے گی, تری میں بھی ہدایت ملے گی. کیا مطلب؟ جب تک علماء باقی رہیں گے, علماء کی قیادت باقی رہے گی, علماء کی نگرانی باقی رہے گی, علماء امت کو لے کر کے چلتے رہیں گے, امت کے درمیان میں ہدایت باقی رہے گی. جس دن علماء اور عوام کا رویہ ختم ہو گیا اور علماء نے اپنی ذمہ داری چھوڑ دی اور علماء کی قیادت سے امت نکل گئی اور علماء نے امت کے باغوں کو چھوڑ دیا, اس دن امت کو گمراہی سے کوئی طاقت نہیں بچائے پائے گی. یہ میرا ایک دعویٰ تھوڑی دیر کے لیے سمجھ لیجیے. اس کی دلیل بخاری شریف کی روایت ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ لا ينتزع العلم انتزاعا ينتزعه من العباد. اللہ تبارک و تعالی علم کو دنیا سے ایسے نہیں اٹھا لے گا کہ ایک سانپ سے نو سینوں سے کھینچ لے گا, ولکن یقبض العلم بقبض العلماء. لیکن علم اٹھتے جائیں گے, علماء اٹھتے جائیں گے, علم اٹھتا جائے گا, علماء اٹھتے جائیں گے, علم اٹھتا جائے گا. حتی اذا لم یبقى عالم, یہاں تک کہ کسی ضلعے میں, کسی خطے میں, کسی حلقے میں, کسی صوبے میں, کسی ملک میں کوئی عالم باقی نہیں رہے گا. اتخذ اللہ رؤوسا جهالا, وہ ان جاہلوں کو اپنا سردار بنا لیں گے. فسئلوا, پھر ان سے مسائل پوچھے جائیں گے. فاعطوا بغیر علم, پھر وہ بغیر علم کا فتویٰ دینا شروع کر دیں گے. فضلوا واضلوا, انجام یہ ہوگا کہ خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہی کے راہ میں. ذمہ داری اگر عوام علماء کا رشتہ ٹوٹ گیا, کسی علاقے کو علماء نے چھوڑ دیا, کسی علاقے سے علماء کا وجود ختم ہو گیا, تو وہ علاقہ گمراہی سے نہیں بچ پائے گا, وہ علاقہ گمراہی سے نہیں بچ پائے گا. تو مقام مرتبہ بہت اونچا ہے. چنانچہ ایسا ہوا ہے, ایسا ہوا ہے. آپ اس پہ نہ درست کی تاریخ اٹھا کر کے دیکھیے, جب تک علماء عوام کا رشتہ مضبوط رہا پوری دنیا میں امن کا گہوارا رہا, پوری دنیا والے علم سیکھنے کے لیے, قرآن سیکھنے کے لیے, حدیث سیکھنے کے لیے, شریعت سیکھنے کے لیے, فقہ سیکھنے کے لیے, سنت سیکھنے کے لیے پوری دنیا کے لوگ وہاں پہنچا کرتے تھے. لیکن جب علماء عوام کا رشتہ ٹوٹا ہے اور علماء نے عوام کی نگرانی اور نگہبانی چھوڑ دی, آپ اپنے مراحلوں میں, مباحثوں میں اور مدرسوں کی دور دیوار میں اپنے آپ کو بند کر لیا, اس کے بعد پھر کیا ہوا ہے اس کی تاریخ آپ
پڑھتے رہتے ہیں, یہ بغداد کی تاریخ ہے, یہ اسپین کی تاریخ ہے, تو یہی تاریخ بہت سارے ملکوں میں دہرانے کی کوشش آپ یہ سمجھیں کہ معمولی بات کر رہے ہیں. حضرت مولانا علی میاں ربی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اس ملک کو اسپین بنانے کی تیاری کب سے چل رہی ہے, اس ملک کو اسپین بنانے کی تیاری کب سے چل رہی ہے پوری کوشش. یہ تو دو وجہ سے یہ ملک چل رہا ہے یہاں پر آپ پاتے ہیں, ایک تو چھوٹی چھوٹی تبلیغی جماعت جو اپنے جھولا جھنڈا لے کے چلتی ہے, اور دوسرا یہ چندوں سے لوگ مدرسے چل رہے ہیں اور مدرسے میں طلبا اور علماء کو پڑھنا پڑا رہا ہے. ان مدرسوں کی وجہ سے اور ان جماعتوں کے چلنے پھرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک کے مقام میں پیسے مدرسے آپ یہ سمجھے کہ معمولی وجود آپ سے بہت سارے مسائل اور امت کا وجود بڑا ہوا ہے. فلپائن کی جماعت چل رہی تھی, اس جماعت میں نوجوان لڑکا تھا. اگر علماء یہ سمجھتے ہیں یا ہم یہ سمجھنے لگے کہ چاہے دنیا جہاں پر میں ہم کو اپنے مدرسوں میں پڑھتے پڑھا رہے, چاہے دنیا جہاں پر میں ہم کو اپنے ممبروں میں آپ کو سنبھال رہے, چاہے دنیا جہاں پر ہم اپنے کام پہ بھاگتے رہے, وقت آ چلا ہے کہ ہم چاروں پر نگاہ کو چھوڑنا ہے. تو فلپائن کے جماعت آئی ہوئی تھی, فلک ہے 90-95-97-98% پر مسلمان تو سکول میں. اس میں ایک نوجوان لڑکا تھا, وہ آپ کو بہت زیادہ بجا کرتا تھا. امیر صاحب نے پھر پوچھا کہ سب سو جاتے ہیں بیٹا, تم کو اتنا روتے ہو؟ توجہ سے سنیے گا, کہا میں 2 بجے سے اتنا روتا ہوں. مدرسے میں علماء پڑھنے پڑھانے میں لگے ہوئے تھے, ائمہ کرام مسجد کے امامت میں خطابت میں لگے ہوئے تھے, بعض علماء بحث و مباحثہ علمی مباحث اور مناظرے میں لگے ہوئے تھے. باہر کے حالات سے امت کے عوام کے حالات سے علماء نے آواز منہ لی. ایک رات ایسی ہے, ایک ہی رات میں باطل نے اپنے تمام جھنڈے پورے ملک کے مدرسوں مسجدوں میں کھڑا, ایک رات لگا دیا. اس کے بعد جو ارتداد کی ہوا چلی ہے, ارتداد کی ہوا چلی ہے, ارتداد کی ہوا چلی ہے, اس نوجوان لڑکا نے کہا میں مکمل حافظ قرآن تھا اور میرے والد صاحب بخاری شریف تک پڑھے مکمل آنے میں دین تھے, جب ارتداد کی ہوا چلی ہے میرے والد صاحب بھی ایمان کو بیچ کر کے مرتب ہو گئے. 1450 سال پہلے آقا نے فرمایا تھا, مسلم شریف کی صحیح روایت ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہے, آپ نے فرمایا فاقدوا بالاعمال فتنا فقطع الليل المظلم, میری امت فتنے کے وقت کے آنے سے پہلے چوکن نہ رہنا. ایسے ایسے فتنے آنے والے ہیں جیسے رات کا ٹھکانوں پر اندھیرا ہوتا ہے, دن کے اجالے میں تم کو صراط مستقیم نظر نہیں آئے گا. اگر تم چوکن نہ نہیں ہوئے قرب قیامت میں ایسے ایسے فتنے اٹھیں گے, تو پھر دیکھ لینا یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا, صبح انسان مومن ہوگا شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا, اور یمسی مؤمنا ویصبح کافرا, شام میں مومن ہوگا اور صبح ہوتے ہوتے انسان ایمان کو بیچ چکا ہوگا. کیوں؟ یبیع دینہ بعوض من الدنیا, دنیا کے روپیے پیسے عزت اور سامان کے بدلے میں میرا امتی ایمان کو بیچنا شروع کر دے گا. 1450 سال پہلے آقا نے فرمایا تھا کہ قیامت کے قریب میں جیسے انسان کپڑوں کو بدلتا ہے ایسے ایمان کا سودا کرنا شروع کر دے گا, ایمان کو بیچنا شروع کر دے گا اور ایمان کو فروخت کرنا شروع کر دے گا, معمولی معمولی دنیا کے سامان اور دنیا کی عزت کے بدلے میں. چنانچہ کہا جب فاطر کی محنت شروع ہوئی, فاطر کی محنت شروع ہوئی تو پھر کیا ہوا, میرے والد صاحب بخاری شریف پر شریف تک پڑے ہوئے مکمل عالم دین کے ایمان کو نہیں بچائے, مرتب ہو گئے, اور میں حافظ قرآن تھا, مجھے بھی والد صاحب نے دعا کر کے مجھے بھی مرتب کرا دیا.
اب میں دو وجہ سے ورا کرتا ہوں، ایک تو میرے والد صاحب مرتد ہو گئے اور اسی ارتداد کی حالت کو ان کی موت ہو گئی۔ لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کہیں صدمے، لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کہیں صدمے، یہاں پر صرف ہمارا ہی مکان ہوئی۔ مطمئن ہو کے نہ بیٹھے کہ آندھی طوفان آئے گی تو ہمارا آپ پر جائیں گے، تو کہاں مکمل عالم دین مرتد ہو گئے اور ارتداد کی حالت ان کی موت ہو گئی۔ ایک تو اس وجہ سے میں روتا ہوں کہ میرے والد صاحب مکمل عالم ہونے کے باوجود اپنے ایمان کو نہیں بچا پائے اور وہ جہنم کا ایندھن بن کے چلے گئے۔ ان اللہ یغفر ما یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ اور دوسرا اس وجہ سے میں روتا کرتا ہوں کہ میں مکمل حافظ قرآن تھا، اس کے باوجود جب میرے والد صاحب نے مجھے کلمہ سے بیزار کیا میں مرتد ہو گیا، تو میں بھی محنت کر کے کتنے نوجوانوں کو میں نے گمراہ کر کے مرتد بنایا۔ اب اللہ نے اس دعوت و تبلیغ کی جماعت کی برکت سے مجھے دوبارہ ایمان کی توفیق دی ہے، میں تو کلمہ پڑھ کر کے دوبارہ لوٹ کر کے آ گیا ایمان میں اور اسلام میں اور عمل میں، لیکن جو طلبا جو میرے ساتھی جن نوجوانوں کو میں نے گمراہ بنایا تھا اب میں ان کو دنیا میں کہاں تلاش کر۔ اگر آقا نے میدان محشر میں حوضِ کوثر پر پوچھ دیا میرا امتی تو مکمل حافظ قرآن کا، تیرا کام تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا پیغام لے کر دنیا میں پھر رہا، تو نے کیسے اس دین سے بیزار کر کے مکمل حافظ قرآن کا، تو میں کیا جواب لے کر کے میدان محشر میں کہا اس افسوس اس طرح میرا آقا نے اتنا بڑا کر۔ حالات کو بدلیں گے اور بدلتے ہیں تو پھر ایمان کو بچانا مشکل ہو جاتا ہے۔ ایسے ہی ہم لوگ پڑھتے تھے دارالعلوم دیوبند میں، نارتھ ایسٹ کے ٹرین اس وقت بھی چلتی تھی آج بھی چلتی ہے، ہمارا ایک ساتھی کا کٹیہار تھا وہ جا رہا مریض دبر، وہ آیا جھکی سے تو ہم لوگ دارالعلوم میں جمع ہوئے تعلیم میں تھے تو اب سفر کے ہمارا سنانے لگے، تو اس نے بھی سنایا کہا کہ یار ایک لڑکا ملا اس بار ٹرین میں، وہ مجھ سے پوچھا کہ مولانا آپ کہاں سے آ رہے ہیں، تو کہا میں دیوبند سے آ رہا ہوں، کیا کرتے ہیں دیوبند میں، پڑھتا ہوں مدرسے میں، کیا پڑھتے ہیں، یہ کتاب یہ پڑھتا ہوں، پڑھ کے کیا ہوگا، تو میں نے بتایا یہ ہوگا، یہ فضیلت ہوگی، یہ مقام ملے گا، وہ مجھے کہنا تھا میں نے قرآن و حدیث کے اس نے بتایا۔ اس کے بعد میں نے اس لڑکے کا نام پوچھا، بالکل کلین شیٹ پینٹ شارٹ ٹائی لگائے ہوئے چہرے سے بتانا چلے گی مسلمان، پوچھا کہ آپ کون ہو بھائی، مسلمان کا نام بتایا، نام بتا، کہا کہ آپ کہاں سے آ رہے ہیں، کہا میں فلمستان ممبئی سے آ رہا ہوں، آپ کیا کر رہے ہیں وہاں، فلمی دنیا میں کام کر رہے ہیں، بالی ووڈ کی دنیا میں آگے بڑھنے کی کوشش میں لگا ہوا ہوں، اور اس کے بعد یہ یہاں تک تو عجیب لگا ہوا ہوں، لیکن آگے سنیے گا۔ اس لڑکے نے کہا کہ مولانا میری زندگی کا مقصد ہے پیسہ کمانا، پیسہ کمانا، پیسہ کمانا، میں بھی فلمی دنیا میں کام کر رہا ہوں، مجھے اس کے لیے جو کرنا پڑے میں کر لوں گا، اگر مجھے ہندو بننا پڑے گا میں ہندو بھی بن جاؤں گا۔ جس دیش میں نظام الدین جیسا مرتا عمارت شریعہ دارالعلوم دیوبند ندوۃ العلماء مزار قوم سہارنپور خاندان مکاتب اور علماء کے پورے جال پیچھے تھے، اس دیش کا جوان کہہ رہا ہے کہ پیسے کے خاطر اگر مجھے ایمان کو بیچنا پڑے گا تو ایمان کو بھی بیچ دوں۔ وہ بلا مال کتاب کبھی تو اندر مظلم جس میں ہو رہا جو حکم دینا ہو یوں سی کافرا اور یوں سی مومن ہو اس پر کافرا یا بھی ہو دین ہو بھی عرض میرا دنیا دنیا کے روپ کے پیسے کے بدلے انسان ایمان کا سودا کرنا شروع کر دے گا۔ اس لیے آپ یہ نہ سمجھے گا کہ پوری دنیا کے حالات ایسے ہی ہیں، ایک بات تو یہ، دوسری بات یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ جو دعوت و تبلیغ کے نظام چل رہا پوری دنیا کے اندر میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ایک محنت چل رہی ہے، تبلیغی جماعت والے برابر پڑھتے ہیں کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر جس کو تبلیغی جماعت والے دعوت و تبلیغ کا نام دیتے ہیں اور کام کہتے ہیں، اس کو آپ ہلکے بنا لیں گے، دل چاہا وہ کریں گے اور دل نہیں چاہا وہ نہیں کریں گے، بہت سارے عظیم مقاصد اس کام سے جڑے ہیں، بہت بڑے بڑے کام عظیم کام اس دعوت کے کام سے جڑے ہوئے۔ ذرا دو تین باتیں موٹی موٹی سمجھنے کی کوشش کیجیے گا، علماء اور بڑے بڑے طلبہ بھی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ پہلی بات یہ کہ اپا عائشہ رضی اللہ
روایت کے ساتھ. اما عائشہ فرماتی ہیں فتوزہ گھر پہنچنے کے بعد آپ نے وضو فرمایا وما کلم احد, آپ نے کسی سے بات چیت نہیں کی, چہرے پر درد بندھا ہوا تھا اور سینہ آپ مسجد تشریف لے گئے. مسجد پہنچنے کے بعد آپ ممبر پر جلوہ افروز ہوئے, صحابہ آپ کے سامنے میں تشریف فرماتے, آپ نے صحابہ کو مخاطب کر کے فرمایا میرے صحابہ ان اللہ تعالی یقول لکم, میں نہیں کہہ رہا ہوں, زبان صرف میری ہے باقی بات اللہ کی ہے. ان اللہ تعالی یقول لکم, اللہ تبارک و تعالی تم سے فرماتے کیا, مرو بالمعروف مرو بالمعروف مرو بالمعروف ونہو عن المنکر, بھلائی کا حکم دیتے رہنا برائی سے روکتے رہنا, اگر اس کام کو تم نہیں کرو گے قبل ان تدعو فلا اجیب لکم, پھر اللہ تبارک و تعالی حالات دے گا, بیماری دے گا, کرونا دے گا, لوکڈاؤن دے گا, مہنگائی دے گا, مصیبت دے گا. اگر دولت کا کام امر بالمعروف نہی عن المنکر کو چھوڑ کر دیتے چھوڑو گے قبل ان تدعو فلا اجیب لکم, اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا. وتسألونی فلا اجیب, بیماری میں مہنگائی میں پریشانی میں تنگی میں بے چینی میں افراز میں تم پھنسے ہوئے تمہارا گھر پھنسا ہوگا, اللہ کے سامنے میں مراد کے لیے سوال کے لیے دعا کے لیے بھیک مانگنے کے لیے اللہ کے سامنے میں ہاتھ پھیلاؤ گے. اگر آپ کوئی بیمار اپنے دل منکر کو چھوڑ کر کے چڑھ ہو گے وتسألونی فلا اجیب, اللہ ایک سوال نہیں سنے گا, اللہ مراد نہیں پوری کرے گا, اللہ جھولی نہیں بھرے گا. اور تیسری بہت اہم بات, اگر امر بالمعروف نہی عن المنکر پر یہ امت چھوڑ دے گی پوری دنیا کے دشمن تمہارے سر پر مسلط ہو جائیں گے, تمہارے خون کو پینے کے لیے, تمہاری بہو بیٹی کی عزت کو لوٹنے کے لیے تمہاری کھوپڑی پر آ کر کے بیٹھ جائیں گے. اگر امر بالمعروف نہی عن المنکر کو تم چھوڑ کر کے بیٹھ رہو گے اور تم کھلے آسمان کے نیچے میدان ہو کر کر جا رہو, بچے بوڑھے مرد عورت سارے کے سارے, اگر اس کام کو تم چھوڑ کر کے بیٹھے رہے سارے کے سارے تم اللہ کے سامنے میں مدد کے لیے ہاتھ پھیلاؤ گے اللہ تمہاری مدد نہیں کرے گا. ان اللہ تعالی یقول لکم مرو بالمعروف ونہو عن المنکر قبل ان تدعو فلا اجیب لکم وتسألونی فلا اعطیکم وتستنصرونی فلا انصرکم. اور وہ جو چھٹے پارے کی شاید آخر میں ہے, نوعین الذین نقلوا من بنی اسرائیل على لسان داود و عیسی ابن مریم, اس روایت کے وضاحت کرتے ہوئے حدیث کے ٹکڑے آئے ہیں, اس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اول ما دخل النفس على بنی اسرائیل, کہ بنی اسرائیل میں سب سے پہلی برائی داخل ہوئی, انه کان رجل یلقی رجل, کہ آدمی ایک آدمی کے دوسرے سے ملاقات ہوتی تھی تو دیکھتا تھا کس کو فجور میں گناہ میں عیاشی میں برائی میں غیبت میں جھوٹ میں چگلی میں پھنسا ہوا ہے, تو اس کو کہتا تھا کہ میرا بھائی اس گناہ کو چھوڑ دے, ثم یلقاه من الغد, پھر اگلے دن اسی آدمی سے ملاقات ہوتی تھی, گنہگار گناہ کو نہیں چھوڑا ہوتا تھا, لیکن اس کے باوجود فلا یمنعه ذلك ان یکون عقیلہ وقعیلہ وشریفہ, اس کے باوجود اس کے ساتھ اسی طریقے سے کھاتا تھا پیتا تھا اٹھتا تھا بیٹھتا تھا, حالانکہ اس نے گناہ کو نہیں چھوڑا تھا, پھر بھی اٹھنا بیٹھنا رشتہ ناتا فکر تو جب ایسا دیکھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک دوسرے کے دل کو آپس میں ملا دیا, گنہگار اور نیکوں کے دل کو اللہ نے خلط ملط کر دیا, اور اس کے بعد آپ نے آیت تلاوت فرمائی لعن الذین تقوا من بنی اسرائیل على لسان داود و عیسی ابن مریم ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون کانوا یتناهون عن منکر فعلوا نبی سما کانوا یفعلون. پھر آگے اگلی بات سنیے گا جو میں سنانا چاہوں, آگے آپ نے فرمایا کلا, ایک تاکید واللہ, دوسری تاکید لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنکر, لام تاکید بانون تاکید سکینہ کے ساتھ, اس کو حدیث کا پہلا ٹکڑا, پھر بیچ میں قرآن کی آیت ہے, پھر آخر میں آپ نے فرمایا کلا ہرگز نہیں, واللہ خدا کی قسم لتأمرن بالمعروف ضرور بھی ضرور امر بالمعروف کرتے رہنا, ولتنهون عن المنکر ضرور بھی ضرور تم برائی سے روکتے رہنا, اگر اس کام کو تم چھوڑ دو گے بہت ممکن ہے کہ اللہ کرونا جیسی مصیبت تمہارے اوپر ڈالے گا. ایک میں مثال دے رہا ہوں, ای امتکم بعذاب منه, ایک عمومی عذاب اللہ تمہارے اوپر ڈالے گا, انٹرنیشنل بیماری انٹرنیشنل عذاب انٹرنیشنل مصیبت عالمی وبا, اس سے بڑی کیا مصیبت, ہماری
مالک کے ہاتھ میں تو بہت کچھ دیتا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلا والله لتأمرن بالمعروف وتنهون عن المنكر, ہرگز نہیں, خدا کی قسم ضرور کہ ضرور امر بالمعروف ونهی عن المنکر کرتے رہنا, اور لیوشکن اللہ ویعمکم بعقاب منه, ورنہ اگر تم اس کام کو چھوڑ دو گے تو بہت امید ہے کہ اللہ ایک عمومی عذاب تمہارے اوپر عقاب مصیبت ڈالے گا, تم تدعونہ فلا یستجاب لکم, اگر اس کام کو چھوڑنے کے نتیجے میں اللہ عذاب ڈالے گا, اپنی تم سارے کے سارے مل کر کے دعا مانگو گے, کام کو چھوڑے چھوڑے کے بیٹھے رہو گے, اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا. ہری عزیز طلبا, قرآن کو پڑھنے پڑھانے والے, حدیث کو پڑھنے پڑھانے والے, اصل منبع اصل چشمہ تركت فيكم امرين لن تضلوا ما دام تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي, یہ قرآن اور حدیث. تو اس کو سمجھنے کے لیے آپ علیہ السلام نے ایک جگہ تین باتیں ایک ساتھ فرمائی, دنیا اسلام, جب میری امت دنیا کو بڑی چیز سمجھنے لگے گی اللہ اسلام کی حیبت نکال دے گا. ہے کوئی اسلام کو بیت بدن, مسلمان کو کوئی بیت بدن, کوئی رول ہے دنیا میں؟ فرمایا اذا عظمت امت دنیا, جب میری امت دنیا کو بڑی چیز سمجھنے لگے گی نزعت منها حیبت الاسلام, اسلام کی حیبت اللہ نکال دے گا. واذا تصافت امتی, جب آپس میں دست و گروا ہوگی امت, سقطت من عین النظام, اللہ کی نگاہ سے امت گر جائے گی. دو بات, تیسری جو میں سر سنانا چاہ رہا ہوں, وَإِذَا تَرَدَّدَ بِالْأَمْرِ بِالطَّلَبَةِ کے لیے, اب علماء کے لیے امر بالمعروف نہی عن المنکر کتنا ضروری ہے, قرآن سمجھنے کے لیے کتنا ضروری ہے, اس کو سنیے. کہا آپ نے فرمایا وَإِذَا تَرَدَّدَ بِالْأَمْرِ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّهْيِ عَنِ الْمُنكَرِ حُرِمَتْ بَرَكَةُ الْوَحْيِ, جب میری امت امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو چھوڑ دے گی تو وحی کے برکات سے محروم ہو جائے گی. حضرت شیخ الحدیث شیخ زکریہ رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کے لکھنے کے بعد آگے وضاحت کرتے ہوئے فرمایا اللہ پہلے قرآن کی صلاحیت اس امت سے اٹھا لے گا, اگر یہ امت امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے کام کو چھوڑ دے گی اللہ قرآن کے سمجھنے کی استعداد اور صلاحیت اس امت سے اٹھا لے گا. شیخ زکریہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے قرآن کو سمجھنے کے لیے 13-14 علم کی ضرورت ہے, نحو, صرف, فصاحت, برابر اس قسم کے جو علوم ہے, اس 13-14 کے بعد شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ایک 15 علم ہے, علم لدنی, علم لدنی, علم لدنی, کہ کتنا بڑا انسان عالم ہو جائے, عربی زبان کا, صرف پکڑتا ہوا کا, فصاحت کا, برابر کا, کتنا بڑا, جب تک براہ راست اللہ اپنی جانب سے قرآن نہیں سمجھائے گا صحیح معنی انسان قرآن کو نہیں سمجھ پائے گا. اسی کو اتفاق کہتا ہے تیرے دل پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, تیرے دل پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, تیرے دل پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, گرہ موشا نمازی نصائح درشا. 1400 سال میں اللہ نے جس کو بھی قرآن سمجھایا ہے چاہے وہ ایمان راضی ہو چاہے صاحب درشا کو, ارے الفاظ کو اللہ نے ساتھ اتار دیا تھا لیکن معنی مقام اللہ انسان کے دل پر آن آج بھی نازل کرتا ہے. قرآن کے معنی مقام اصل تفسیر کو اللہ کو دل پر نازل کرتا ہے. تیرے دل پہ جب تک نہ ہو رسول کتاب, تیرے دل پہ جب تک نہ ہو رسول کتاب, گرہ مشا نوازی صاحب درشا. تو آقا نے فرمایا وَإِذَا طَلَبَ بِالْأَمْرَ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّهْيِ عَنِ الْمُنكَرِ, جب میں میری امت امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو چھوڑ دے گی حرمت برکت الوحی, تو وحی کے برکات سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس امت کو محروم کر دے گا, یعنی قرآن کے سمجھنے کی صلاحیت اللہ تبارک و تعالیٰ اس امت سے اٹھا لے گا. اتنا بڑا نقصان اس امت کا ہوگا, اور ہر ایک کے دل کی تمنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پوری دنیا میں مسلمانوں کا اسلام کا بول بالا ہو جائے جیسے پہلے حالات خلافت عثمانیہ کے زمانے میں, اس سے پہلے جب ایسے حالات تھے. میری بھی تمنا, آپ کی تمنا, طلبا کی تمنا, علماء کی تمنا, ہر ایک کے دل کی تمنا ہے, لیکن اللہ نے قرآن میں فرمایا صرف تمناؤں سے کام نہیں چلے گا. الذین امکناہم فی الارض, ہم تم کو زمین میں تمکنا, زمین کی بادشاہ, زمین کی خلافت, زمین کی حکومت, یہ سب کچھ دیں گے لیکن چار کام کرو گے تب کیا, اقاموا الصلاۃ, نماز قائم کرنا پڑے گا, وآتوا الزکاۃ, زکاۃ کے نظام کو مضبوط کرنا پڑے گا,
تمام ایک بھی بے نمازی نہ رہے اس کی کوشش کرنا زکات کو منظم طریقے سے امت نکالے ایک بھی آدمی زکات سے دور نہ رہے اور الذين مكنناهم الارض اقاموا الصلاه نماز کی پابندی نماز کو قائم کرے واعطوا الزکاۃ زکات ادا کرے وامروا بالمعروف ونهوا عن المنکر وامروا بالمعروف ونهوا عن المنکر امر بالمعروف ونهی عن المنکر کیا بات ہے کتنا اونچا مقام ہے اس کام کا اللہ کرے گا اس کام کو سمجھنے والے ہو تو علماء کا مقام علماء کے بارے میں کچھ مختصر باتیں میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہے علماء کا جو مقام اور مرتبہ ہوگا وہ یہ کہ میں نے مختصر آپ کے سامنے عرض کی ہے اب یہ ہے کہ مدرسے کے زمانے میں تھوڑا تھوڑا ابھی سے ہم کو کام کو لے کر کے چل رہا ہے کہ 5 سے 10 منٹ کا مشورہ 5 سے 10 منٹ کی ملاقات اور تھوڑی دیر کی تعلیم یہ مدرسے کے طالب علم کے زمانے میں اور ہفتے میں 2 گشت ہے عصر اور مغرب کے درمیان میں ہم لوگ جو ہے دوسرا گشت دارو دیوبند کے زمانے میں کیا کرتے تھے اور اپنا گشت ہوتا تھا وہ اکثر جمعرات کے دن کرتے تھے تو مغرب کا عشاء کے درمیان جمعرات کے دن پڑھائی نہیں ہوتی تھی اور دوسرا گشت دوسری مسجد میں محلے میں جا کر کے عصر مغرب کے درمیان میں کرتے تھے اور مغرب کے نماز میں اعلان کر کے زیادہ سے زیادہ 10 منٹ بات کر کے اور ہم لوگ تشویش کر کے آ جاتے تھے کہ جب تک وہاں سے لوٹ کر کے آئے تب تک یہاں پر طلبا رستے میں پہنچتے تھے ہم لوگ بھی پہنچ جاتے تھے اور ہفتے میں ایک دفعہ جاتی تھی جب ہم ہفتے میں ایک دفعہ مدرسے میں رہتے تھے اور دوسرے دفعہ ان شاء اللہ ہم چلے آتے تھے 24 گھنٹہ کے لیے اس طریقے سے الحمد للہ ہم لوگوں نے زمانے طالب علمی سے دارالعلوم کے زمانے سے وقت لگایا اور چھٹی میں عید الاضحیٰ کی چھٹی میں کبھی عشرا میں چلے گئے کبھی ششمائن کی چھٹی میں رمضان کی چھٹی میں چلا میں چلے گئے اور درمیان سال میں 24 گھنٹہ ہم لوگ الحمد للہ وقت لگاتے رہے تو اس طریقے سے پھر عوام سے ربط بنا ہوا رہا علاقے کے حالات بھی جانتے رہے ورنہ آپ اپنے گھر جا کر کے پوچھ لیں آپ کے امی کی سورہ فاتحہ کے ساتھ آپ کی نانی کی سورہ فاتحہ کیا حال ہے آپ کے ابا دادا کا سورہ فاتحہ کیا حال ہے آپ اپنے محلے پڑوس والوں کے گھر حالات پوچھ لیں اس لیے علماء کے جو ہمارا آپ کے سب سے بڑے رہبر رہنما میدان محشر میں علماء کی قیادت علماء کی سیادت اور علماء کا جھنڈا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کس کے ہاتھ میں ہوگا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں علماء کا جھنڈا ہوگا میدان محشر میں اسی وجہ سے ان کو علماء کا سردار کہا جاتا ہے ان معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے یمن کا گورنر بنا کر کے بھیجا تو بعض کتابوں میں آتا ہے کہ تقریباً 7 میل پر آپ علیہ السلام ان کو چھوڑنے کے لیے ان کے اعزاز میں ان کے ساتھ تھے یہ سواری پر سوار تھے اور آپ علیہ السلام راستے میں جا رہے تھے ان سے بات چیت ہو رہی تھی اور راستے میں سمجھاتے ہوئے جا رہے تھے اسی کے درمیان میں آپ نے پوچھا تھا بما تفضی یا معاذ تو کہا بھی کتاب اللہ کہا بھائی لم تجد فیہ کہا بھی سنت رسول اللہ کہا بھائی لم تجد فیہ کہا آج نہیں تو بھی رائی اسی سوال میں آپ نے فرمایا تھا وہ تقیدہ وقل مظلوم فَإِنَّا اُلَا اِجَابَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللَّهِ کہ مظلوم کے پر دعا سے بچتے رہنا کہ مظلوم کی آہ نہیں کرتی ہے تو اللہ اور بندوں کے درمیان کے سارے راستے اور فاصلے ختم ہو جاتے ہیں اور اسی میں آپ نے فرمایا تھا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں آخر ما اوصانی بہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخری وصیت سب سے آخری وصیت سب سے آخری وصیت جو آپ نے مجھ سے فرمائی حین وضعت رجلی فی الرمی جب میں نے محراب میں اپنا پاؤں رکھ دیا علماء کے سردار معاذ بن جبل کہتے ہیں جب میں نے محراب میں اپنا پاؤں رکھ دیا تھا آخر ما اوصانی بہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین وضعت رجلی فی الرمی ان قال لی آپ نے فرمایا احسن خلقك للناس معاذ بن جبل اے معاذ بن جبل اپنے اخلاق کو لوگوں کے لیے بلند رکھنا اور اگلی بار جو اصل میں آپ کا اللہ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں اس کے بعد آپ نے پڑھا کہ معاذ اب جب تم لوٹ کر جاؤ گے تو شاید میری قبر کے اوپر سے تم کام اس میں آپ بھی جانا چاہ رہے ہیں وہ متعینہ وقت کے لیے نہیں بھیج رہا ہو کہ 3 دن یا 8 سال یا 5 سال یا 1 سال یا 10 سال یا 10 دن یا 20 دن نہیں ایک کام کے لیے ایک مشن لے کے ایک مقصد لے کے ایک دعوت لے کر کے ایک پیغام لے کر کے یمن بھیج رہا ہوں اس میں چاہے 1 سال لگے چاہے 10 سال لگے چاہے 15 سال لگے چاہے 25 سال لگے چاہے 30 سال لگے اس دعوت کو اس پیغام کو اس مقصد کو پورا کر کے معاذ بن جبل لوٹنا ہے اور تم کے لیے اس کام کو پورا کرنے میں اور اس کام کو پورا کر کے لوٹو گے تو پھر میری قبر کو اس اوپر سے تمہارا گزر ہوگا اتنا کہنا تھا کہ آپ نے
علیہ السلام نے دوسری طرف چہرے کو گھمایا اور آقا کے آنکھوں میں بھی آنسو تھے اور موت میں جب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنکھوں میں آنسو تھے اور آج بھی جس نے ایسا کیا ہے اس کا استقبال ہوتا ہے. اس لیے آپ ہم لوگ بھی طے کریں کہ ان شاء اللہ ہم بھی وقت بنائیں گے. ایک آخری واقعہ, ہم لوگ مشکات شریف رحمۃ اللہ نے دار الدیوبند میں پڑھ رہے تھے, حضرت استاد علی عثمان صاحب منصور پوری رحمۃ اللہ علیہ نے اس واقعے کو سنایا تھا کہ عطا اللہ صاحب بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے آخر عمر میں کسی نے پوچھا کہ عطا اللہ بخاری آپ کی زندگی کہاں گزری, کہاں آدھی جیل میں آدھی ریل میں ہندوستان کی آزادی کے خاطر انگریزوں نے آدھی زندگی وقت وقتاً جیل میں بند رکھا, اور جیل سے باہر کی جو میری زندگی گزری ہے وہ ختم نبوت کی حفاظت کے لیے اور امت کے ایمان عقیدے کو بچانے کے لیے میں در در کی ٹھوکر کھاتا رہا, کبھی ندی میں کبھی نالوں میں کبھی شہروں میں کبھی گاؤں میں کبھی دیہات میں کبھی علاقوں میں کبھی ملکوں میں کبھی صوبوں میں میں در در کی ٹھوکر کھاتا رہا. امت کے ایمان عقیدے کی حفاظت کے لیے اور ختم نبوت کی حفاظت کے لیے آخر زمانے میں کسی نے پوچھا کہ اللہ شاہ بخاری آپ کی زندگی کہاں گزری, اولئک آبائی فجنی بمثلہم اولئک آبائی فجنی بمثلہم اذا جمعتنا یا جلیل المجانو. انہوں نے کہا آدھی جیل میں آدھی ریل میں جس وقت عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہوا کسی نے خواب میں دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے استقبال میں کھڑے ہیں, خواب دیکھنے والے نے پوچھا کہ آقا دو جہاں تو آپ کے استقبال میں اور معراج کے رات میں کم ہو گئے, سوالات انبیاء کو اللہ نے بیت المقدس میں آپ کے استقبال میں کھڑا کیا تھا, آپ کس کے استقبال میں انتظار ہے؟ تو آپ نے فرمایا میرا ایک لال میرا ایک لال میرا ایک لال عطا اللہ بخاری جس نے ساری زندگی ختم نبوت کی حفاظت کے لیے اور امت کے ایمان عقیدے کو بچانے کے لیے در در کی ٹھوکر کھایا, چند لمحے پہلے میں اس لال کا انتقال ہوا ہے تو محمد مصطفیٰ اپنے لال کا استقبال کرنے کے لیے خود آیا. عزیز طلبا میرا علماء وقت ہے کہ امت ایمان قدر ایمان کے قدر کرنے کے لئے یقین مر کے دنیا سے چاہے تھوڑی سے ہم قربانی دے دیں گے اور تھوڑے سے ہم اپنی چھٹی کے اندر سے جذبات میں قربانی دے کر ہم نکل جائیں گے انشاءاللہ تو ہم سے بہت بڑا کام ہو جائے گا اور آگے ہمارا استقبال ہوگا انشاءاللہ کریں گے کام تو بھائی انشاءاللہ. اس لیے کہ جن علماء کا سال لگا ہوا ہے دوسرے سال کی بہت ساری جماعتیں چل رہی, جن کا دوسرا سال لگ گیا اب تیسرے سال کی جماعتیں چل رہی ہے, سر دست میں جتنے علماء کرام یہاں پر موجود ہیں آپ سے میں گزارش کروں گا کہ ارادہ کریں کہ انشاءاللہ جب ہم نے اتنا وقت دیا ہے تو ایک سال ہم کے اللہ کے راستے میں ایک سال ہم بھی اس امت کے خاطر ہم بھی در در کے ٹھوکر کھا لیں گے تو جب صحابہ قدموں زخموں کے نشان کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو ہم بھی شکل صورت اور کچھ قدموں کے نشان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے. اس کے لیے علماء کرام ارادہ کریں کہ انشاءاللہ پہلی فرصت میں جتنا جلد ہو سکے گا ہم ایک سال وقت لگائیں گے انشاءاللہ.